اللہ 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 الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ سوال ہے زہد سے کیا مراد ہے؟ زہد سے اس کا لفظی معنی جو ہے وہ ہے کسی چیز کی رغبت کا نہ ہونا. یوسف علیہ السلام کو جب بھائیوں نے چند درہم پہ بیچ دیا واشروہ بثمن بخس ان کا سودا چند سکوں میں کر دیا, قرآن کریم کہتا ہے, آگے فرماتا ہے وَقَانُوا فِيهِ مِنَ الزَّاهِدِينَ انہیں ان سے کوئی رغبت کوئی دلچسپی نہیں تھی. زہد دنیا میں رہنے, شرعی نقطۂ نظر سے دنیا میں رہنے اور دنیا کو محبوب نہ بنانے کا نام ہے. مقصد اللہ کی رضا ہو, آخرت ہو, چونکہ آخرت اللہ نہیں ہے, غیر اللہ ہے, لیکن آخرت کی نجات اللہ کی رضا کی دلیل ہے, اس لیے مطلوب ہے. مطلوب رضا باری ہے. آخرت یا نجات پا جانا یا جنت جانا یہ اس کی رضا کی دلیل ہے, اس لیے مطلوب ہے. زہد سے یہ مراد نہیں کہ کوئی بندہ افلاس کا شکار ہو, بھوکا پیاسا ہو, بے لباس ہو تو وہ زاہد ہے. نہیں, غریبی میں زہد آسان ہوتا ہے. غریب کے پاس وسائل نہیں ہوتے تو اس کی آرزوئیں بھی مختصر ہوتی. ایک غریب آدمی تمنا کرتا رہتا ہے کہ کاش میں سائیکل خرید لیتا, وہ موٹر کا, گاڑی کا, لینڈ کروزر کا, ہمر کا سوچتا ہی نہیں. تو اللہ کریم دنیا کے وسائل دیں, آسانیاں ہوں, مال و دولت ہو, تو اس میں زہد کا رکھنا یہ محض اللہ کے کرم سے ممکن. دنیا مال و دولت, پیسے یا بیوی بچوں یا عالی شان بنگلوں کا نام نہیں ہے. چیز دنیا از خدا غافل بدن, دنیا ہے کہ بندہ اللہ کی عظمت سے غافل ہو جائے. نہ کماش و نکرا و فرزند و زن, دولت کا ہونا یا سونے چاندی کا ہونا یا بیوی بچوں کا ہونا دنیا نہیں ہے. حلال جائز طریقے سے جتنا اللہ کسی کو دے اسے اس کے مطابق, ظاہراً اسی کے مطابق رہنا چاہیے. یہ بھی اللہ کریم کے شکر کا ایک طریقہ ہے. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ,
اللہ کی جو نعمتیں تم پر ہیں وہ بیان بھی کرو مخلوق سے. تو بندے کا حال, اس کا لباس, اس کا رہن سہن, اس کی باتیں, یہ اظہار کرتی ہیں انعامات الہی کا. دنیا کو مقصد بنا لینا یہ زہد کے منافی ہے. اور یہ ضروری نہیں کہ امیر بندہ ہی بنائے, غریبوں نے بھی بنائی. ساری عمر اللہ کی اطاعت نہیں کرتے, دال روٹی کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں. غریبی میں زہد, غریبی کے بہت فائدے ہیں. کتنے گناہ ایسے ہیں جو بندہ غریبی کی وجہ سے نہیں کر سکتا, بچ جاتا ہے. کتنی آرزوئیں ایسی ہیں جو اللہ کی راہ سے بھٹکا دیں لیکن ایک غریب ان میں نہیں پھنستا. دولت ہو, وسائل ہوں, ذرائع ہوں, اور پھر زہد پر قائم رہے تو یہ محض اللہ کا کرم ہے. حضرت عبید اللہ حرار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بہت بڑے ذمہ دار تھے. ان کے بارے حضرت رحمۃ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ اس وقت بھی ان کی زمینوں پہ 100 حل چلا کرتا تھا. حل چلا کے بھی دیکھا ہے, یہ مزدوری بھی کی ہے. اوسطاً 10 بیگھے یا 5 قلعے ایک حل کی طاقت ہوتی ہے کہ وہ اسے سنبھال سکے. ایوریج, اوسطاً. تو 100 حل کو 10 سے ضرب دو تو 1000 بیگھا تو مزروع زمین بن جاتی ہے. تو جہاں 1000 بیگھا مزروع ہوگی اس کے ساتھ غیر مزروع کتنی ہوگی, اس کا مطلب ہے ان کے پاس ایک ریاست تھی. اور فرماتے ہیں جو فقر اندر ابائے شاہی آمد, ز تدبیر عبید اللہ آمد. یہ فقر جب شاہی لباس میں آیا تو اس کی ابتدا عبید اللہ حرار رحمۃ اللہ علیہ نے کی. تو بڑے خوش لباس تھے, اچھا لباس, اچھا رہن سہن تھا. زمانہ ایسا تھا, لوگ پیدل حج کو جاتے تھے. ایک حج ختم ہوتا تھا تو اگلے حج کے حاجی نکل کھڑے ہوتے تھے, گھوڑوں پر, اونٹوں پر, پیدل جاتے. وہاں پہنچتے حج کا موسم آ جاتا تھا اور واپس چلنے تک اگلی عید گھر آ کرتے تھے. تو انہیں عشاء کی نماز سے فارغ ہوئے تو کسی دوست نے ساتھ جو نماز بھی پڑھتا تھا عرض کی کہ حضرت اس دفعہ تو دل کرتے ہیں حج کو چلیں. تو آپ نے فرمایا دل کرنے کی کیا بات ہے, چلو چلتے ہیں, دل کرتا ہے تو فریضہ ہے, چلو. تو وہ صبح جب آیا تو آپ اپنی سواری, سامان, کھانا پینا, لباس درست کر کے نماز پڑھ کے کہا بھائی چلو چلیں. اس نے کہا جی میں نے تو کوئی تیاری نہیں کی اور میرا تو کوئی ارادہ بھی نہیں, تو مجھے کیوں تیار کر دیا؟ تو کہنے لگا کہ آپ کی اتنی مصروفیات ہیں, اب جس کے 100 حل چلتے ہیں 200 تو صرف بیل ہوگا, پھر حل چلانے والا ہر اپنے خاندان کے ساتھ ہوتا ہے, تو کم از کم 100 خاندان تو حلیوں کا ہوگا, پھر دوسرے ملازم, مسئلہ, زمینیں. تو میں نے کہا آپ تو اتنے مصروف ہیں, آپ کب وقت نکال سکیں؟ تو آپ تیار ہو گئے. انہوں نے فرمایا میاں یہ سب کچھ میرا نہیں ہے, نہ میں اس کا ٹھیکے دار ہوں, یہ اللہ کی امانت ہے.
جب تک میرے پاس ہے میں سنبھال رہا ہوں, میں نہیں ہوں گا تو کسی اور کو دے, کو اور سنبھال لے گا. یہ تو اس کی ہے, ان الارض للہ ہے, زمین اللہ کی ہے, یہ رسوا میں یہ شاہ جسے چاہتا ہے دے دیتا ہے کچھ عرصے کے لیے, کبھی ایک کو, کبھی دوسرے کو, کبھی تیسرے. بادشاہتیں بدلتی رہتی ہیں, حکومتیں بدلتی رہتی ہیں, ملکیتیں بدلتی رہتی ہیں, وراثتیں بدلتی رہتی ہیں. تو یہ زہد کا معنی ہے جس کا عملی اظہار حضرت عبید اللہ احرار رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا. یہ دنیا میرے پاس اللہ کی امانت ہے, یہ میرے دل میں نہیں ہے, تو اس کا لغوی معنی ہے کسی چیز میں رغبت کا نہ ہونا, اور اصطلاحی اور شرعی معنی ہے کہ دنیا کی محبت میں گرفتار نہ ہو, کہ اللہ کے احکام حصول دنیا کے لیے چھوڑ دے. یقین کسے کہتے ہیں؟ اچھے سوال ہیں, مشکل قسم کے سوال ہیں. اللہ, یقین ایک قلبی کیفیت کا نام ہے. مختلف مدارج ہیں اس کے, معروف اس کے تین درجے ہیں. علم الیقین, عین الیقین, حق الیقین. علم الیقین یہ ہے کہ آپ کہیں سے دور سے دھواں اٹھتا دیکھتے ہیں تو یہ دلیل بن جاتی ہے کہ وہاں آگ ہے جہاں دھواں اٹھ رہا ہے. آگ آپ کو وہاں سے نظر نہیں آ رہی, آپ دور ہیں, دھواں نظر آ رہا ہے, تو آپ کو یہ علم ہو گیا اس دلیل سے کہ بغیر آگ کے تو دھواں نہیں ہوتا, وہاں کہیں آگ ہے. عین الیقین یہ ہے کہ آپ وہاں چلے جائیں اور آنکھوں سے آگ کو دیکھ لیں, یہ عین الیقین ہے. حق الیقین یہ ہے کہ کوئی آپ کو آگ میں پھینک دے اور گرتے پڑتے نکلے, آدھا جسم جھلسا ہوا ہو, تو آپ پتہ چل جائے گا یہ حق الیقین ہے کہ آگ ہے. خود بھگتے تو اسے حق الیقین حاصل ہوتا. تو یہ ایک کیفیت ہے جو ان دلائل ظاہری سے, علوم ظاہری سے دل میں آ جاتا. شریعت نے اسی کو ایمان کہا ہے کہ عظمت باری پہ اتنا یقین ہو کہ وہ اس کی نافرمانی سے روک دے. ہم یہ کہتے رہیں اللہ کو مانتا ہوں, اللہ کے دین کو مانتا ہوں, اللہ کے نبی کو مانتا ہوں, قیامت کو, ضروریات دین کو مانتا ہوں, لیکن کام دین کے خلاف کرتے رہیں, تو یہ ہمارا دعویٰ ہے. سمجھ نہیں آتی اس کے پیچھے کوئی یقین ہے بھی یا نہیں, اگر ہے تو بڑا کمزور سا ہے. دار دنیا میں جب تک سانس چل رہی ہے اور عقل سلامت ہے, سانس چل رہی ہو عقل معاف ہو جاؤ بندہ مکلف نہیں رہتا. زندگی بھی ہے, عقل سلامت ہے, وہ احکام شریعت کی پابندی کا مکلف. بہت رعایتیں چھوڑنے کی اجازت نہیں, روزہ نہیں رکھ سکتا فدیہ دے, لیکن دے ضرور.
نماز کے لیے وضو نہیں کر سکتا, بیمار ہے تو یمم کر لے, لیکن نماز چھوڑ نہیں سکتا, اٹھ بیٹھ نہیں سکتا, حالانکہ نماز میں قیام فرض ہے, رکوع و سجود فرائض میں سے ہیں, لیکن کوئی بات نہیں, اس کے لیے فرض نہیں ہے, جیسے وہ کر سکتا ہے بیٹھ کے پڑھ لے, اشارے سے پڑھ لے, چھوڑنے کی گنجائش نہیں. لیٹا ہوا ہے, اٹھ ہی نہیں سکتا, فرمایا اس کا منہ قبلہ رخ کر دو, بالکل لیٹ گیا ہے تو پہلو بدل لے, نہیں تو سیدھا لیٹا ہوا ہے تو پاؤں قبلے کی طرف کرو تو منہ سامنے آ جائے گا, اشارے سے پڑھ لے, چار کی بجائے دو رکعت پڑھ لے, تیمم کر لے, اشارے سے رکوع کرے, سجود کرے, چھوڑنے کی گنجائش نہیں ہے. فرمایا وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, یعنی جب تجھے حق الیقین جب تک حاصل نہیں ہو جاتا, جب تک فرشتے سامنے نہیں آ جاتے, جب تک ملک الموت منکشف نہیں ہو جاتا, جب تک موت کا عمل شروع نہیں ہو جاتا, تب تک عبادت کرتے رہو, اطاعت کرتے رہو. تو ہمیں اپنے کردار سے اپنے یقین کا پتہ چلتا ہے. کوئی عام آدمی ہمیں کہہ دے کہ یہ جو گلاس ہے پانی کا, اس میں زہر ہے, ہمیں اس پہ یقین نہ بھی ہو, پیتے نہیں. کیوں نہیں پیتے؟ ایک نہ ایک درجہ یقین کا دل میں آ جاتا ہے کہ یہ جھوٹا ہے, خیر ہے, لیکن اگر یہ سچا ہوا تو پھر ہم نہیں پیتے. یہ بھی یقین کا ایک درجہ ہے کہ اس کام سے روک دیتا. تو اس معیار پر ہم اپنے آپ کو دیکھ لیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کن کاموں سے روکا ہے. اگر ہم رک جاتے ہیں تو یقین کا ایک نہ ایک درجہ ہمارے پاس ہے الحمدللہ. اگر ہم نہیں رکتے, وہی کام کرتے ہیں, پھر ہمارے پاس یقین نہیں ہے, پھر دعویٰ ہے اسلام کا, مسلمانی کا, وہ بات نہیں ہے. تو ہماری یہ عادت ہے, ہمارا مزاج ہے کہ ہم دوسروں کا ایمان تولتے رہتے ہیں. ہر شخص کا معاملہ رب کریم کے ساتھ, جو شخص مر جاتا ہے, دنیا سے گزر جاتا ہے, یا دنیا میں زندہ ہے, آپ کسی انفرادی شخصیت پر کوئی حکم نہیں لگا سکتے, یہ معاملہ اللہ کا. آپ اس کے کردار پہ بات کر سکتے ہیں کہ اس نے یہ کام جو کیا ہے یہ غلط ہے, یہ صحیح ہے, یہ آپ کی رائے ہے, یہ رائے رکھنے کا آپ کو حق حاصل ہے. اگر تحقیق کر کے رکھیں تو بہت اچھی بات ہے, بلا تحقیق کسی کے بارے کچھ سوچنا نہیں چاہیے. اگر وہی شخص دنیا سے گزر جاتا ہے تو اس کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے. وہ جانے, اس کا پروردگار جانے. دنیا پہ اگر وہ دعویٰ کرتا تھا کہ میں مسلمان ہوں تو ہم اس کے لیے دعا بھی کر سکتے ہیں, بخشش مانگ سکتے ہیں, ایصال ثواب کر سکتے ہیں, الا یہ کہ کسی پر کفر کا فتویٰ نہ ہو. کافر کے لیے دعا مانگنے کی اجازت نہیں ہے, اس کا جنازہ پڑھنے کی اجازت نہیں ہے, اس کے لیے بخشش مانگنے کی اجازت نہیں ہے. لیکن آپ اس کے لیے دعا نہ مانگیں, اس کے لیے بخشش نہ مانگیں, اس کو برا بھلا کہنے کی بھی اجازت نہیں ہے.
وہ جانے اس کا رب جانے. فرعون جب لاجواب ہوا موسیٰ علیہ السلام کے سامنے دلائل سے عاجز آیا تو اسے کہ بھی یہ مذہب صرف میرا تو نہیں ہے, صدیوں سے غالباً 400 سالہ عہد ہے فرعون مصر کا, تو صدیوں سے ہمارے باپ دادا اسی مذہب پہ آ رہے ہیں, یہ جو اہل دربار ہیں ان سب کے باپ دادا بھی اسی مذہب پہ تھے, تو اسے تو موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں یہ جھوٹ ہے اور تم جہنم میں جاؤ گے. تو اس نے کہا ما بال القرون الاولى, آپ ہمیں تو یہ دھمکیاں دے رہے ہیں جو دنیا سے ہمارے بزرگ والدین باپ دادے گزر چکے ہیں, ان کا کیا حال ہے, ان کے بارے آپ کیا کہتے ہیں. اس کا خیال تھا کہ یہ فرمائیں گے سب جہنمی ہیں تو کم از کم یہ لوگ تو ان سے متنفر ہو جائیں گے کہ ہمارے باپ دادا کو دوست ہی کہتا. اللہ کے نبی اور رسول تھے, اولی العزم رسول تھے, انہوں نے فرمایا علمہا عند ربی, ان کا معاملہ میرے پروردگار کے ساتھ ہے, اس پر میں رائے نہیں دیتا, میرے مخاطب تم ہو, تم غلط ہو یا صحیح یہ میں تمہیں بتاؤں گا, جو گزر گئے وہ جانے ان کا رب جانے. تو کسی کے یقین کی پیمائش ہم نہیں کر سکتے, اپنا یقین دیکھا جا سکتا ہے. بعض اوقات گناہ کرتے ہوئے ہمیں احساس ہوتا ہے, ہلکی سی جھلک آتی ہے کہ نہ کرتے تو بہتر ہوتا, لیکن کر گزرتے اس میں بھی ہلکا سا ایک درجہ یقین کا ہوتا ہے تو یاد دہانی کراتا ہے. اگر مضبوط ہو جائے تو گناہ سے روک دیتا ہے. اللہ کی نافرمانی, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی سے روک دیتا ہے. غلطی ہو جانا الگ بات ہے, سوچ سمجھ کر منصوبہ بنا کر کرنا الگ بات ہے. ہو جانے کے لیے بھی توبہ کی گنجائش موجود ہے. سو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ استغفار کثرت سے کیا کرو. بلکہ بعض بزرگوں کا طریقہ یہ تھا کہ لوگ جب شکایت کرتے دنیاوی پریشانیوں کی, افلاس کی, بیماریوں کی, تو وہ وظیفہ استغفار بتلایا کرتے تھے. ایک بزرگ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت ہر دکھ, ہر بیماری, بھوک, افلاس, پریشانی کا علاج اب آپ استغفار بتاتے ہیں؟ فرمایا میں نہیں بتاتا, قرآن نے بتایا ہے. نوح علیہ السلام نے قوم سے کہا تھا اللہ سے استغفار کرتے رہو, وہ تمہاری مادی وسائل میں بھی وسعت پیدا کر دے گا, تم پر بارشیں برسائے گا, تمہاری کھیتیاں ہری بھری ہو جائیں گی, تمہاری اولاد کی حفاظت کرے گا, تمہارا خاندان بچ جائے گا, تمہیں مال بھی دے گا, اولاد بھی دے گا, صحت بھی دے گا, اس کی نعمتوں سے بہرہور ہو سکو گے. تو یہ علاج بھی ہے استغفار کا مسلسل پڑھنا, وظیفہ بھی ہے, اچھی بات ہے, لیکن صرف وظیفہ ہی نہ بنائے رکھے, عملی زندگی میں گناہوں سے بچنے کی کوشش بھی کرے. اور اگر اسے وظیفہ بنا لے تو یہ بھی معاون ہو جاتا ہے گناہوں سے بچنے میں. تو یقین اس دلی کیفیت کو کہتے ہیں جو نافرمانی کرنے سے روک دے, اصطلاح شریعت میں اللہ کی نافرمانی سے روک دے. آج کل خواتین اعلیٰ تعلیم کے حصول اور پھر اس کے بعد ملازمت کے سلسلے میں گھروں سے باہر رہتی ہیں,
جس سے گھر کا نظام غیر متوازن رہتا ہے. شرعی نقطہ نظر سے یہ عمل کیسا ہے؟ خواتین دنیا میں جتنی امتیں آئی ہیں, اللہ کریم نے امت محمدیہ علیہ صاحب الصلاۃ والسلام کو فرمایا کن تو مخیر امہ, یہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ بہترین امت, تمام امتوں میں بہترین امت تم ہو جو محمد رسول کی امت ہی. عہد نبوی میں خواتین صحابیات تھیں, صحابیات کے دیوان ملتے ہیں شاعرہ تھی. حضرت خنسار رضی اللہ عنہ بڑی نامور شاعرہ تھیں, آج بھی ادب عربی ادب ان کے شعروں سے بھرا پڑا ہے. صحابیہ تھیں, غالباً قادسیہ میں غزوہ قادس جنگ قادسیہ میں شریک تھیں عہد فاروقی میں, چار بیٹوں کو ساتھ لے کر گئی تھیں تو خیمے میں بیٹھی تھیں تو اطلاع آئی کہ تمہارے چاروں بیٹے شہید ہو گئے. خیمے سے نکل آئی اور کہا بارے الہ اتنا کرم, اتنی مہربانی, میرے چاروں بیٹے قبول کر لیے, کیا کرم ہے, کیا مہربانی ہے تھی. اس پائے کی خاتون تھی اور شاعرہ تھی. جوانی میں ان کا بھائی مر گیا تھا, سخر نام تھا اس کا. اس کے مرثیے کا ایک شعر ہے, یذکرنی طلوع شمس سخرا وذکرہ بکل غروب شمس, کہ سورج طلوع ہوتا ہے تو سخر کی یاد لے آتا اور ہر ڈوبتا سورج پھر سے مجھے میرے بھائی کی یادیں دے جاتا. تو ظاہر ہے انہوں نے پڑھا ہوگا, فن شاعری سیکھا ہوگا. کتنی خواتین تھیں جو تلوار کی زنی زنی دھنی تھی. بہترین تلوار چلاتی تھی, ضرورت پڑنے پر کام آتی تھی. عورتوں کا حضور نے کوئی دستہ نہیں بنایا تھا. میدان جنگ میں خواتین ہوتی تھیں, زخمیوں کو سنبھالتی تھی, فرسٹ ایڈ کرتی تھی, پانی پلاتی تھی, لیکن اگر ضرورت پڑ جائے تو تلوار سے اپنا دفاع بھی کر سکتی تھی. چونکہ ظاہر ہے کہیں سیکھتی تھیں تو کرتی تھی. تو اس کا مطلب ہے کہ بچیوں کا پڑھنا یا سیکھنا فی نفس ہی برائی نہیں ہے. برائی تب بنتی ہے جب حصول علم کے ذرائع غیر شرعی ہو جاتے ہیں, جب ہم کو ایجوکیشن میں چلے جاتے ہیں, جب پردہ کوئی نہیں رہتا, جب حلال حرام کوئی نہیں رہتا, جب مرد عورت کا لحاظ کوئی نہیں رہتا, تو پھر مصیبت بنتی ہے. اگر بچیوں کے لیے تعلیم کا الگ انتظام ہو, جیسے بچیوں کے الگ کالج سکول ہیں ایسے ہی سارے ہوں, ٹریننگ سنٹر الگ ہوں, خواتین سکھائیں, خواتین سیکھیں, تو کوئی مذائقہ نہیں. ہر بچی کو بھی پڑھنا چاہیے. حصول رزق کے لیے خواتین کے لیے تب جواز بنتا ہے جب گھر میں کوئی مرد کمانے والا نہ ہو. ایسے حالات ہو جائیں کہ گھر کے مرد کوئی بیمار ہو گئے یا فوت ہو گئے, کوئی کمانے والا نہیں ہے, تو حصول رزق کے لیے خواتین کا تجارت کرنا, کاروبار کرنا, ملازمت کرنا, یہ سب جائز ہیں.
لیکن بات وہی پہلے والی ہے، شرعی حدود کے اندر. بے محابہ مردوں کے ساتھ بیٹھ کر دفتر کا کام نہ کرے، بے پردہ الگ دفاتر ہوں، خواتین کے الگ کام ہو، پردے کا اہتمام ہو، بے تکلفی کسی سے نہ ہو، تو یہ سارے طریقے جائز ہیں. لیکن عورت کے لیے حصول رزق کے لیے باہر نکلنے کا جواز تب ہی ہے جب گھر میں ضرورت ہو اور پوری نہ ہو رہی. ہم کچھ زیادتی بھی کر جاتے ہیں، بلکہ زیادہ زیادتی کرتے ہیں، ہم ضرورتیں بڑھا لیتے ہیں. آمدن 100 روپے کی ہے منتھلی اور بجٹ 500 کا ہم بنا لیتے ہیں. ہم کیوں بناتے ہیں؟ وہ فلاں کا، اس کے کپڑے ایسے ہیں، اس کے جوتا ایسا ہے، اس کا یہ ہے، اس کا پھر اس کی آمدن ہوگی، اس کے پاس وسائل ہوں گے، ٹھیک ہے. آپ کے پاس جتنے وسائل ہیں ان پر رہ کر کریں تو کبھی مفلسی نہیں آتی. الا ماشاء اللہ کو معذور ہو گیا، بیمار ہو گیا، پاگل ہو گیا. تو یہ کچھ غلطیاں ہماری اپنی بھی ہیں، ہم اپنے لیے خود مصیبتیں پیدا کرتے رہتے ہیں، اور یہ ایمان کی کمی کی وجہ سے ہوتا ہے. چونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ دنیا میں لباس اور جوتے اور شوشا. میں کئی دفعہ سوچتا ہوں کہ یہ دولت ہر بندے کو اندھا کیوں کر دیتی. اندھوں کی پتہ ہے کیا نشانی ہوتی ہے؟ انہوں نے کالی عینک لگائی ہوتی ہے. تو جس بندے کے پاس 4 پیسے آتے ہیں وہ کالی عینک لگا لیتے ہیں، سارے اندھے ہو جاتے ہیں. آپ ٹیلی ویژن پہ دیکھیں تو ایس ایچ او سے لے کر آئی جی تک کالی عینک چل رہی ہے، سپاہیوں کو تو اس کے بغیر نظر آ رہا. کبھی کسی سپاہی کی دیکھی؟ دوسرے محکموں میں دیکھ لیں، نائب تحصیلدار سے شروع ہو گئے اور سیکرٹری تک کالی عینک، یہ سارے اندھے ہو جاتے ہیں. آپ اپنے ایم پی ایم این اے سے لگیں تو وزیر اعظم تک کالی عینک، یہ خدا کا خوف کرو کیوں سا بندے ہو گئے. تو یہ دراصل دنیا اندھا کر دیتی ہے، عظمت الہی سے اندھا کر دیتی ہے، پھر ساری توجہ حصول زر اور دنیا کی طرف ہو جاتی. تو اس میں عمریں ضائع ہو جاتی ہیں. اسلام عورتوں کو پڑھنے سے نہیں روکتا، بلکہ پڑھنے کی ترغیب دیتا ہے. فرماتے ہیں علم کا حصول ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے، ضروری ہے. نبی کریم کے ارشاد کا مفہوم ہے طلب العلم فریدۃ علی کل مسلم و مسلمہ، او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. علم کا حصول ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے، لیکن مرد مردانہ ماحول میں حاصل کرے، عورت زنانہ ماحول میں حاصل کرے. جب یہ ہم خلط ملط کر دیتے ہیں تو خرابی ہو جاتی. اسی طرح حصول روزگار میں بھی ام المؤمنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا محبوب کبریا بہت بڑی تاجر تھی. قبل از اسلام آ رہی تھی، بے پناہ دولت تھی ان کے پاس، جو ساری حضور کے عقد میں آنے کے بعد ترویج اسلام پہ صرف ہو گئی. خواتین میں پہلی خاتون تھیں جو حضور پر ایمان لائے. مردوں میں پہلے مرد ابو بکر صدیق تھے،
بچوں میں پہلا بچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا. تو حصول علم منع نہیں ہے, ضروری ہے. اس کے ذرائع اور وسائل شرعی حدود کے اندر ہونے چاہیے. اسی طرح عورتوں کی ملازمت کے سلسلے میں بھی ہے, کاروبار کریں, ملازمت کریں, لیکن گنجائش تب نکلتی ہے جب گھر میں مرد کمانے والا نہ ہو. اگر مرد کما رہا ہے اور گھر چل رہا ہے تو بلا وجہ دولت کی زیادتی کے لیے گنجائش نہیں نکلتی. اور جب یہ چیزیں شرعی حدود کے اندر ہوتی ہیں تو نظام تباہ نہیں ہوتا, یہ تکلیف دہ نہیں ہوتی. گھروں کے نظام بھی تب تباہ ہوتے ہیں جب یہ چیزیں حدود شرعی سے تجاوز کر جاتی ہیں. اللہ پاک توفیق دے کہ ہم اپنے آپ کو بھی اور اپنے امور کو بھی اور اپنی فکر کو بھی حدود شرعی کا پابند بنائیں, اس کے اندر رکھیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. اللہم ربنا لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك واعف عنا قبل ذلك. اللہم ربنا لا تسلط علينا من لا يرحمنا. انت ولينا في سفرنا وحضرنا في مالنا واهلنا. انت ولينا في الدنيا والآخرة. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم انصر الاسلام والمسلمين. اللهم ايد الاسلام والمسلمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين انك على كل شيء قدير. وصلى الله تعالى على حبيبي محمد ورحمتك. الله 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 حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی بوچھال اور نورپور سے گزرتے ہوئے دارالعرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا. وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں. وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں. ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں, ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے. اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے, نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے.